नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। इस एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं शहंशाह अलाउद्दीन से पूछता है क्या ओरहान साहब ने इस सूरत हाल के बारे में कुछ कहा है। तो अलाउद्दीन कहते हैं उसने मुबारकबाद दी और कहा कि हर काम में फतह याब हों। शहंशाह कहता है तुम्हारे ख्याल में क्या वो वही कहता है जो वो सोचता है। जवाब में अलाउद्दीन कहते हैं अब इसकी कोई अहमियत नहीं रही शहंशाह साहब, बाबा ने अपना फैसला सुना दिया है, फरीज़ा अब हमारा है। शहंशाह कहता है जब तक हम एक दूसरे का साथ देंगे हम इस काम में कामयाब होंगे इंशाअल्लाह। तुम्हारे भाई का सुकून से खड़े रहना ही काफ़ी है। अलाउद्दीन गुस्से से पलटता है और कहता है मेरा भाई बहादुर है और मजबूत है शहंशाह साहब, और वो रियासत की राह में रुकावट नहीं बनता, वो सिर्फ अपने आप को नुकसान पहुंचाता है। ये चीज़ मुझे परेशान करती है। शहंशाह कहता है अल्लाह सबको तुम जैसा भाई नसीब करे, हर रियासत को तुम जैसा भाई और रहनुमा नसीब हो। अलाउद्दीन कहता है शुक्रिया, लेकिन अब अमल का वक्त है, तारीफ का नहीं। मेरा भाई कामयाब नहीं हो सका लेकिन मेरे बाबा का ख्वाब ज़रूर पूरा होगा इंशाअल्लाह। ये कहते साथ ही अलाउद्दीन वापस बैठते हैं और शहंशाह पूछता है ओरहान साहब कहाँ हैं। वो अलविदा कहने गए थे लेकिन अभी तक वापस नहीं आए हैं। अलाउद्दीन भी सोच में पड़ जाते हैं। बोरसा में ओरहान और उसके साथियों की कार्रवाइयाँ जारी होती हैं। वो आगे बढ़ते हैं, काफिरों को जहन्नम वासिल करते हैं और मोहताद अंदाज में उनकी लाशें भी ठिकाने लगाते हैं। ओरहान कारा खलील से कहता है इन फौजियों के कपड़े पहन लो। खलील कहता है मेरे हुजूर अगर फौजियों ने आपको पहचान लिया तो क्या होगा, अपनी जगह मुझे जिम्दान में जाने दें। तो ओरहान साहब कहते हैं मुझे तुम्हारे दिमाग की ज़रूरत है खलील। ये सुनते साथ ही खलील बाज़ंतीनों वाले कपड़े पहनने लग जाता है। कबीले में दीदार शहंशाह से कहती है मैं मायूसी की बातें नहीं करना चाहती लेकिन अगर उस्मान साहब का इंतकाल हो गया तो क्या होगा। शहंशाह कहता है अल्लाह न करे खातून ऐसा हो, लेकिन ओहदे के तनाज़े को अब रोकना ज़रूरी है वरना फितना फैलेगा। दीदार कहती है अलाउद्दीन नायब के तौर पर खड़ा है, उस्मान साहब के बाद ये मनसब बजाते तौर पर उसका होगा और आप उसके पीछे खड़े होने की वजह से इंशाअल्लाह हर मामले में वो कामयाब होगा। वो शहंशाह कहता है अलाउद्दीन पुरसुकून और फरमा बरदार है, कल जब वो उस ओहदे पर बैठेगा तो मेरे हुक्म को अपना हुक्म समझेगा लेकिन वारिस की कमी उसे आगे बढ़ने से रोक देगी। ओरहान के लिए रास्ता खुला है, तुम जाओ और गोंचा को किसी तरह से राजी करो। अब सूरत हाल बदल चुकी है, इंतजार का वक्त नहीं है। ऐसी औरत तलाश करो जो अलाउद्दीन के लिए बेटे को जन्म दे सके। दीदार कहती है गोंचा समझदार है, वो अपने शौहर के मुस्तकबिल के बारे में सोचेगी, मैं उसे देखती हूँ। शहंशाह कहता है फातिमा के बारे में भी जल्दी करो, हमें हर तरफ से खुद को बचाना चाहिए। तो दीदार कहती है गोंजा मुझसे मुत्तफिक है और जब फातिमा आएगी तो वो उस पर दबाव डालेगी और मैं उसके बाद सब संभाल लूंगी। मलून खातून उस्मान साहब के मरने से पहले अपनी बेटी की शादी देखना चाहेंगी। शहंशाह कहता है मुझे तुम पर पूरा इत्मीनान है, चलो अब ये जगह तुम्हारी अमानत में है। बोरसा में ओरहान के साथी ओरहान को कैदी बनाए हुए जिंदान के पास पहुंचते हैं। वहां मौजूद दो मुहाफिज पूछते हैं ये कौन है। तो कारा खलील कहता है ये फ्लादियोस का नया शिकार है। फिर दूसरा कहता है ये बेवकूफ़ हैं, इन्हें लगता है कि ये बोरसा जैसे शहर में दरअंदाजी कर सकते हैं, क्या ये वाकई इतना आसान है। जबकि नीचे मुड़ा हुआ ओरहान जिंदान में बुरान को देख रहा होता है। दुमरुल उन सिपाहियों से कहता है इसे जिंदान में डाल दो और चलो अपना काम करते हैं। ये सुनते साथ ही सिपाही आगे बढ़कर ओरहान को जिंदान में डाल देते हैं और ओरहान के साथ ही पलट जाते हैं। जिंदान में ओरहान दूसरे जिंदान में कैद बुरान को देखने लग जाता है। उधर हम देखते हैं कि काई कबीले में नीलोफर ओरहान को याद कर रही है और गले में हार को देखते हुए उस लम्हे को याद करती है जब जंगल में ओरहान ने उसे हार दिया था। इस ख्याल के बाद वो गमगीन होते हुए कहती है ऐ मेरे अल्लाह ओरहान की हिफाजत फरमा। दूसरी तरफ सुबह के वक्त फ्लादियोस को अपने सिपाहियों की लाशें मिलती हैं, जिन्हें देखते हुए फ्लादियोस कहता है इसका मतलब है कि हमारे साथ बात करने की दरख्वास्त एक बहाना है। ओरहान बोरसा में ही है, वो बुरान की तरह चुपके से घुसा है, ओरहान को ढूंढ कर मेरे पास लाओ। ये सुनते साथ ही बाज़ंतीनी सिपाही दौड़ पड़ते हैं और फ्लादियोस खड़े होकर कहता है उधर कबीले में उस्मान साहब का बुखार काफी तेज होता है और वो बेहोशी में कहते हैं उसे जल्दी से बताओ, उसे जल्दी से बताओ। पास बेटी मलहून खातून रो रही होती हैं और कहती हैं मेरे उस्मान क्या आप थक गए हैं या मैं थक गई हूँ, मैं आपका बोझ नहीं उठा सकती, क्या मुझे आप छोड़कर जा रहे हैं। ये कबीला आपसे सांस लेता है, अगर आप चले गए तो कौन बाकी रहेगा, इस सरजमीन पर कौन मुजाहिमत करेगा। हाँ यकीनन आपके बच्चे एक आग है तो दूसरा पानी, दोनों आपसे हैं, आपके खून और दिल से, वो दोनों खुशकिस्मत हैं और आपसे ज्यादा जिद्दी हैं। लेकिन क्या पानी आग के साथ खड़ा हो सकता है। अगर आपके जाने के बाद आपके बच्चे मुत्तफिक ना हो तो क्या होगा, सब कुछ बिखर जाएगा। फिर खुद को तसल्ली देते हुए कहती हैं नहीं नहीं वो इख्तलाफ नहीं करेंगे, वो दोनों आपके ख्वाब के मुताबिक चलेंगे। अब उनका वाहिद मकसद आपका ख्वाब पूरा करना है, फिक्र ना करे हुजूर, मैं उनको जुदा नहीं होने दूंगी, मैं इसकी हरगिज इजाजत नहीं दूंगी, हरगिज नहीं। बोरसा में बाज़ंतीनी सिपाही खाना लेकर जिंदान में पहुंचते हैं जहाँ पे ओरहान आंखें बंद किए लेटा होता है। उसे देखकर एक सिपाही कहता है तुर्क उठो, तुम मर नहीं सकते, कम से कम जब तक तुम बोलते नहीं। वो उसके सामने खाना फेंकते हैं मगर वो हरकत तक नहीं करता। ये देखकर वो एकदम से दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हो जाते हैं और एक ओरहान को झंझोड़ता है। वो जैसे ही ओरहान के बिल्कुल करीब होता है ओरहान उस पर टूट पड़ते हैं और दूसरे को भी खंजर फेंक कर मौत की घाट उतार देते हैं। साथ वाले जिंदान के हलचल से बुरान काफी हैरान होते हैं लेकिन वो कुछ भी नहीं देख पा रहे होते हैं। ओरहान एकदम से सिपाही से चाबी लेते हैं और जिंदान खोलते हैं, फिर कहते हैं मैं पहुंच आया बुरान बे भाई, मैं पहुंच आया। ओरहान को देखकर
برہان بہت خوش ہوتے ہیں اور اورہان وہاں پہ موجود آلوؤں کے ذریعے اس کی جنزیریں کھولنے کی کوشش کرتے ہیں، ساتھ میں کہتے ہیں یہ کھل جائیں گی، فکر نہ کریں۔ برہان صاحب کہتے ہیں فلادیوس قرارگاہ پہ حملہ کرے گا، تو اورہان صاحب کہتے ہیں میں بھی اس پہ حملے کی تیاری کر رہا ہوں۔ اورہان جنزیریں کھولنے کی کوشش کر ہی رہے ہوتے ہیں کہ اوپر سے فلادیوس سپاہیوں کے ساتھ گزرتا ہے، مگر زمدان پر سے وہ نیچے دیکھ جاتا ہے۔ وہ چلاتے ہوئے کہتا ہے اورہان جلدی کرو سپاہیوں۔ یہ دیکھ کے برہان صاحب کہتے ہیں پیارے اورہان مجھے چھوڑ دو، جاؤ اور اپنی جان بچاؤ۔ اورہان کہتے ہیں میں آپ کو ساتھ لیے بغیر نہیں جاؤں گا، میں واپس آؤں گا اورہان بھائی۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ زمدان سے باہر آتے ہیں تو بازنطینی سپاہی پہنچ جاتے ہیں اور ان کے پیچھے پیچھے فلادیوس بھی، جو اورہان سے کہتا ہے اوکتاویوس میرا بھائی تھا اورہان، اسے مارنا تمہاری سب سے بڑی غلطی تھی۔ تو اورہان کہتے ہیں تمہاری بھی باری آئے گی۔ فلادیوس کہتا ہے ہم دیکھیں گے، حملہ کرو سپاہیوں۔ یہ سنتے ساتھ ہی سپاہی اورہان پہ حملہ کر دیتے ہیں۔ اورہان زمدان کے ذریعے خود کو بچاتے ہیں اور ساتھ میں ان پر ٹوٹ پڑتے ہیں۔ وہ بڑی ہی بہادری سے لڑتے ہیں اور وہاں آنے والے تمام بازنطینی سپاہیوں کو مار گراتے ہیں۔ یہ دیکھ کر فلادیوس بھی ان پر حملہ ور ہوتا ہے اور اس کے منہ پہ کچھ مار کے وہاں آنے والے سپاہیوں سے نپٹتے ہیں۔ وہ انہیں کاٹتے ہیں اور سیڑھیاں چڑھ جاتے ہیں۔ یہ دیکھ کے برہان خوش ہوتے ہوئے کہتے ہیں میرا شیر بہادر۔ اورہان صاحب بھاگتے ہیں اور سامنے آنے والوں کو جہنم واصل کرتے ہی چلے جاتے ہیں۔ یہ دیکھ کر فلادیوس کہتا ہے پکڑو اسے پکڑو۔ بھاگتے بھاگتے اورہان گلیوں میں پہنچ جاتے ہیں اور وہاں ہر چیز پھلانگتے ہوئے آگے بڑھتے ہی چلے جاتے ہیں۔ اس کے راستے میں بہت سے بازنطینی کافر آتے ہیں مگر کوئی بھی اسے روک نہیں پاتے۔ اسی لمحے اورہان کے تیر انداز سپاہی بھی اس تک پہنچ جاتے ہیں اور تیروں تلواروں سے وہ ان کا کام تمام کرنے لگ جاتے ہیں اور راستے سے بازنطینیوں کو ہٹاتے ہیں اور آگے بڑھتے ہی چلے جاتے ہیں۔ فلادیوس ان کا تعاقب جاری رکھتا ہے۔ بھاگتے بھاگتے وہ کچھ پردوں کے پیچھے چھپ کر بیٹھ جاتے ہیں۔ اورہان کچھ لکھتے ہیں اور باہر سے بازنطینی سپاہی آگے بڑھ جاتے ہیں۔ لکھنے کے بعد اورہان خلیل کو چٹھی دیتے ہوئے کہتے ہیں خلیل یہ بھیج دو، تو خلیل چٹھی کو تیر کے ساتھ باندھ کے اسے ایک طرف چھوڑ دیتا ہے۔ اسی لمحے بازنطینیوں کو احساس ہو جاتا ہے کہ وہ یہاں چھپے ہوئے ہیں اور ان کے آتے ساتھ ہی وہ سب وہاں سے بھاگ جاتے ہیں۔ ناظرین اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ شاہنشاہ اور علاؤالدین تیمورداش کی قرارگاہ میں جا پہنچتے ہیں۔ منگول ان سے ہتھیار لینے ہی لگتا ہے کہ وہ خود ہی ہتھیار اپنے سپاہیوں کو دے دیتے ہیں۔ آگے بڑھنے پر جب وہ تیمورداش کے ساتھ ساروس کو دیکھتے ہیں تو شاہنشاہ کہتا ہے کیا خوبصورت اتفاق ہے گورنر ساروس، کیا تم نے محسوس کیا کہ برسا تمہارے سر پر گرنے والا ہے اسی لیے یہاں اپنا لی؟ تو ساروس کہتا ہے برسا وہاں ہے اور میں یہاں ہوں، ہم دونوں تمہارے سامنے سلامت اور بخیریت کھڑے ہیں۔ شاہنشاہ ہم نے وہاں اورہان کی میزبانی کی اور اب یہاں تمہاری میزبانی کریں گے۔ تیمورداش آگے بڑھتے ہوئے کہتا ہے علاؤالدین بے شاہین بے، جو بھی بات ہوگی وہ گفتگو اسی شاندار میز پر ہوگی جسے ہم نے دوستی کے لیے سجایا ہے۔ وہ اشارہ کرتا ہے تو وہ دونوں میز کی جانب بڑھتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہوئے علاؤالدین شاہنشاہ سے کہتے ہیں الخانی دوستی اور اتحاد کی بات کرتے ہیں، اگر سورج مغرب سے نکلے مطلب قیامت قریب ہے نا شاہنشاہ صاحب؟ جبکہ برسا میں اورہان اور اس کے ساتھیوں کی دوڑیں لگی ہوتی ہیں، وہ سپاہیوں کو کاٹتے کاٹتے بلندی تک جا پہنچتے ہیں۔ اورہان کے اشارے پر اس کے سپاہی آگے بڑھتے ہیں اور کارا خلیل ایک رسی وہاں سے باندھ کے اسے نیچے پھینک دیتا ہے اور پھر اورہان کی جانب اشارہ کرتا ہے۔ دوسری طرف ساروس علاؤالدین اور شاہنشاہ سے کہتا ہے ہم تو سردار عثمان صاحب کو بھی دیکھنا چاہتے تھے، وہ کیوں نہیں آئے؟ کیا اس سے کوئی مسئلہ ہے؟ تو شاہنشاہ کہتا ہے سردار عثمان بالکل خیریت سے ہیں، ان کی صحت بالکل ٹھیک ہے، وہ سلامت ہیں اور ریاست کی قیادت کر رہے ہیں۔ انہوں نے اپنے بیٹے علاؤالدین کو ریاستی امور کا نائب مقرر کیا ہے۔ علاؤالدین کہتے ہیں تیمورداش تم دوستی اور اتحاد کی بات کرتے ہو لیکن تم خود ہمارے پڑوسیوں اور بھائیوں کے ایلچی درمیان کاراسی قبائل تمہارے دروازے پر احترام کے ساتھ کھڑے ہیں، کیا یہ جائز ہے؟ ساروس ترک سرداروں کی جانب دیکھتے ہوئے کہتا ہے تم بعد میں برائے راست داخل ہوگے۔ خوب بہت خوب علاؤالدین۔ تیمورداش کہتا ہے میں نہیں ہوں جس کی وجہ سے یہ معزز حضرات اس حالت میں کھڑے ہیں، بلکہ تم ہو علاؤالدین، تم ان کی تجارت روک دیتے ہو تو یہ محصول نہیں دے سکتے۔ ہم اس میز پر جمع ہوئے ہیں تاکہ ہم ان حضرات کے مسئلے کا بھی حل نکال سکیں۔ شہنشاہ ہنستے ہوئے کہتا ہے بازنطینی اور الخانی متحد ہو گئے اور وہ ترک حضرات کے مسائل کی فکر کرنے لگے۔ علاؤالدین کہتے ہیں قیامت کی ایک اور علامت ہے لیکن گورنر تیمورداس ہم وقت آنے پر اس مسئلے کو اپنے درمیان حل کر لیں گے، مجھے فی الحال تم اپنی پریشانی بتاؤ، ہمارے پاس کرنے کے لیے بہت سا کام ہے اور بہت سی مشکلات ہیں۔ گورنر تیمورداس کہتا ہے میں ہی تمہارا کام ہوں اور میں ہی وہ مشکل ہوں جو تمہیں درپیش آئیں گی، تم اس سرزمین پر اس لیے موجود ہو کیونکہ ہم نے اجازت دی، یہ بات یاد رکھنا علاؤالدین۔ تو علاؤالدین کہتا ہے کیا ہم اس کا بدلہ نہیں دیں گے؟ ساروس کہتا ہے ابھی کے لیے صرف عرضی طور پر ٹھیک ہے، ہم نے سنا کہ برسا کے لیے ضد کی وجہ سے عثمان صاحب بڑی مشکل سے اپنا محصول ادا کرتے ہیں۔ علاؤالدین کہتے ہیں مشکل ہو یا آسان تمہارا اس سے کیا تعلق؟ تیمورداش کہتا ہے محاصرہ جلدی ختم ہو جائے گا۔ یہ سن کے شاہنشاہ ہنسنے لگ جاتا ہے۔ ادھر فلادیوس سپاہیوں کے ساتھ بھاگتا بھاگتا اس مقام پہ جا پہنچتا ہے اور رسی دیکھ جاتا ہے، پھر نیچے دیکھتے ہوئے کہتا ہے وہ فرار ہو گئے، مگر اورہان اور اس کے ساتھی اندر ہی چھپے ہوتے ہیں اور انہیں دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ فلادیوس سپاہیوں سے کہتا ہے برہان کو فوراً تیار کرو۔ یہ دیکھ کے کارا خلیل اورہان سے کہتا ہے انہوں نے چارہ نگل لیا ہے۔ تو اورہان کہتے ہیں وہ وہی تھے جنہوں نے شروع میں چارہ پھینکا تھا۔ فلادیوس قیدیوں کے تبادلے کے دوران قرارگاہ پہ حملہ کرے گا۔ تو ناظرین اسی کے ساتھ ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ کیسی لگی آپ کو یہ ایپیسوڈ؟ اگر ذرا بھی پسند آئی ہو تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہو تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ
انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔